رعایت لفظی پہ غور فرمائیے گا، حق نواز سے، حق کی نوازشات کا مرکز ہے حق نواز، اور سینکڑوں صفات کا مظہر ہے حق نواز۔ حق کی نوازشات کا مرکز ہے حق نواز، اور سینکڑوں صفات کا مظہر ہے حق نواز۔ یہ زیر لب تبسم ہے کس درجہ معنی خیز، یہ زیر لب تبسم ہے کس درجہ معنی خیز، اسرار کی دنیا کا سمندر ہے حق نواز۔ شاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ بلکہ ایک اور صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ اوپر سے جتنے سادہ نظر آتے ہیں اتنے ہیں نہیں، اندر سے بہت پیچیدہ ہیں۔ تو اسی کی ترجمانی کے لیے یہ شعر ہے کہ یہ زیر لب تبسم ہے کس درجہ معنی خیز، اسرار کی دنیا کا سمندر ہے حق نواز۔ ہمسایوں کے سے کیسے ہیں، ہمسایوں سے کیسے ہیں مراسم ہے کیا خبر، ہمسایوں سے کیسے مراسم ہیں کیا خبر، پر دوستوں کی چاہ کا میور ہے حق نواز۔ ایک مزاحیہ شعر ہے حق نواز صاحب سے معذرت کے ساتھ، کہ بھٹی میں پک رہے تھے تو حدت فزوں ہوئی، ویسے ہم سب ان کے ساتھ شامل ہیں اس میں۔ بھٹی میں پک رہے تھے تو حدت فزوں ہوئی، یوں بے چراغ رات کا منظر ہے حق نواز۔ حاتم سے کچھ صفات سخاوت میں مل گئیں، حاتم سے کچھ صفات سخاوت میں مل گئیں، دریا دلی کا ایک حسین پیکر ہے حق نواز۔ حاتم سے کچھ صفات سخاوت میں مل گئیں، دریا دلی کا ایک حسین پیکر ہے حق نواز۔ تا دیر وہ جئیں اور ہمیشہ وہ خوش رہیں، تا دیر وہ جئیں اور ہمیشہ وہ خوش رہیں، یاروں کے گلستاں کا گل تر ہے حق نواز۔ بچھ جاتے ہیں احباب یا افسر کے سامنے، یہ سخاوت کی بات ہو رہی ہے، بچھ جاتے ہیں احباب یا افسر کے سامنے، واہ کس قدر تواضع کے خوگر ہیں حق نواز۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔